Heart, heart, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيزٌ زُنْتِقَابٌ إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصبركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم من قبل اس سے پہلے مدن ہدایت تھی للناس لوگوں کے لیے تو انزل الفرقان اور ہم نے اتارا فرقان یعنی قرآن ان الدين اب شد بولو كا فروغ جنہوں نے كفر کیا کہ کی آیات اللہ اللہ کی آیات کے ساتھ لہم آداب شدید ان کے لیے صفر عذاب ہے واللہ اور اللہ عزیز غالب ہے سنت انتقام لینے والا ہے ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لائف عالح نہیں ہے کوئی چیز مخفی اللہ تعالیٰ پر کچھ مخفی نہیں ہے شعی کچھ بھی کوئی چیز مخفی نہیں ہے فی الارض زمین میں غلام اور نام آسمان میں ولدی وسعت یو سب بھی فل شکلیں بناتا ہے صورتیں بناتا ہے فی الحامی ماں کے رحم میں ماں کے پیٹ میں کئی فیاشاں جیسے چاہتا ہے لا الہ الا ہو نہیں ہے کوئی الہ مگر وہی العزیز الحکیم و غالب حکمت والی ذات ہے من قابل و اس سے پہلے اس کا تعلق پچھلی آیت کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ نے پیچھے فرمایا تھا وہ اند الطوط انجیل ہم نے تورات کو نازل کیا ہم نے انجیل کو نازل کیا یہ جو تورات اور انجیل ہے من قبل یہ قرآن سے پہلے کیا تھی الناس تھی قرآن سے پہلے تورات تھی اور انجیل تھی تورات اور انجیل لوگوں کی رہنمائی کرتی تھی تورات سے مراد وہ احکام وہ تختیاں جو وہ علیہ السلام اسلام لکھ تھے جس کو احکام عشرہ بھی کہا جاتا ہے اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ تورات نہیں ہے اسی طرح انجیل سے مراد عیسی علیہ السلام کے وہ خطبات وہ نصیحتیں جو انہوں نے اللہ کے حکم سے کی تھیں اور ان کو ان کے حواریوں نے لکھا تھا لیکن بعد میں عیسیٰ علیہ السلام جب آسمان پہ اٹھا لیے گئے تو حواریوں نے ان کے اندر اضافہ کر دیا اور بعض انجیلیں تو ایسی بھی تھیں جو ان کے حواریوں نے نہیں آگے ان کے شگردوں نے لکھی تھی اور حواریوں کی طرف منسوب کر دی اس لیے ان کے اندر اختلافات آ گئے ان کے اندر تحریف شدہ ہو گئی اس لیے وہ انجیل بھی اب اصلی حالت میں باقی نہیں رہی بہرحال قرآن اس میں جو ہماری رہنمائی کرتا ہے وہ یہ ہے تو رات کی کوئی بھی بات انجیل کی کوئی بھی بات اس وقت میں جو بائبل ہے اس کی کوئی بات اگر قرآن کے مطابق ہے وہ ہم تسلیم کرتے ہیں اگر ان کی کوئی بات قرآن کے مخالف ہے ہم اس کا انکار کرتے ہیں وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے اگر ان کی کوئی ایسی بات ہے جس حوالے سے قرآن خاموش ہے تو اس کے بارے میں نبی رسب السلام کے حدیث ہے آپ راحب السلام نے فرمایا اہل کتاب کی بات کو نہ سچا کہو نہ جھوٹا کہو جس کے بارے میں قرآن خاموش ہے اب دیکھیں نا قرآن کی تفسیر میں ہی بعض مفسرین بہت ساری بنی سالی روایات پیش کرتے ہیں اگر اس حوالے سے قرآن اور حدیث خاموش ہے نبی رساۃ السلام نہ انہیں سچا کہا جائے گا نہ جھوٹا کہا جائے گا جو قرآن کے مطابق ہے وہ ہم تسلیم کریں گے جو مخالف ہے وہ ہم رد کر دیں گے وہ انزل الفرقان اللہ تعالیٰ ہیں ہم نے فرقان کو ردل کیا یہ جو میں نے بات کہی ہے اس کی وجہ یہ ہے اگلا لفظ کا انزل الفرقان کیونکہ قرآن نے فرق کر دیا حق یہ سچ یہ جھوٹ یہ سچ اور جھوٹ کے درمیان قرآن نے فرق کر دیا اب قرآن کے مطابق فیصلے ہوں گے جو قرآن کے مطابق ہوگا وہ تسلیم ہوگا جو قرآن کے مطابق نہیں ہے وہ تسلیم نہیں ہوگا اصل میں یہ ساری تمہید باندھی جا رہی ہے اس دعوے کی طرف جو عیسائی کرتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں اللہ اس کا جواب دینے سے پہلے پوری ایک تمہید باندھ رہے ہیں کہ قرآن نے کیا کہا اس کے بارے میں جب قرآن نے کہا وہ اللہ کے پیغمبر ہیں تو پیغمبر ہے قرآن کی بات مانی جائے گی تمہاری انجیل میں جو باتیں ہیں وہ ساری کے ساری تحریر شدہ ہیں ان دينہ كافان ہوں بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بھی آیات اللہ اللہ کی آیات کے ساتھ اب جنہوں نے قرآن کی آیات کے ساتھ کفر کیا یعنی انکار کر دیا اس بات کو نہ مانا اور یہ بات کہہ دی کہ ايسار علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں ہيں عذاب شدید ان کے لیے سخت عذاب ہوگا وہ اللہ عزيز ال اللہ غالب بھی ہے انتقام لینے والا یعنی دنیا کے بادشاہوں کی طرح اللہ نہیں ہے دنیا کے بعد وہ بادشاہ انتقام نہیں دے سکتے سزا نہیں دے سکتے وہ طاقتور آ جائے تو اس کے سامنے جھک جاتے ہیں اللہ ایسا نہیں ہے اللہ جب پکڑے گا تو پھر اللہ سب کو پکڑے گا اور اس کی دلیل اگری آیت کے اندر ہے کہ ان اللہ علیہ علیہ شعلٰ صبح اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز مخفی نہیں ابھی اللہ سب کو جانتا ہے وہ قرآن میں رہتا نا وہاں علوم فلبر و الباح وبا دس قطمِ ایک پتہ بھی اگر ہلتا ہے نا دیکھو آدمی ذرا تھوڑا سا تو صور تو کریں کتنے درخت ہیں کائنات درخت کی شاخیں چھوڑیں تداد ہم تو تعداد نہیں گن سکتے پھر ایک درخت کے ہم شاخیں شاید نہ گن سکیں اور اگر کوئی محنت کر کے شاخیں گن بھی لے تو پتے نہیں گن سکتا ایک درخت کے پتے گننا بہت مشکل ہے اور پھر پوری کائنات کے درخت کے پتے گننا نہیں نے فرمایا اگر وہ حرکت بھی کرتے ہیں تو اللہ کو پتہ ہوتا ہے اگر کوئی درخت کا پتہ حرکت بھی کرتا ہے تو اللہ اس کو بھی جانتے ہیں ولاحب الماء العرب ولاً یا بسم سب رتب و یابس خشک و تر اللہ تعالیٰ جانتا ہے تو یہ ہے اللہ یکف علیہ شع الفیع دلاسلم زمین میں کوئی چیز مغفی نہیں ہے جب زمین میں کوئی چیز مغفی نہیں ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ اسد وسلم اللہ کے بیٹے بن جائے اللہ کو تو پتہ ہے اللہ نے ان کو ماں کے پیٹ سے ادا کیا ہے اور دلیل کے طور پر اگلی یاد پیش کر دی وہ اللہ دیں سب بھی رکوم پھیلا کئی اللہ کو پتہ ہے ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے کیا تصویریں بنائی ہیں اور یہ بھی ایک کمال بات ہے جس طرح پچھلی بات ہے نا اسی طرح اگلی بات بھی ہے ماں کے پیٹ میں رحم میں کیا ہوتا ہے اللہ کو پتہ ہے دیکھیں وہاں اللہ تعالیٰ صورتیں بناتا ہے اور کمال صورتیں بناتا ہے کہ آج تک کوئی صورت دوسری صورت سے ملتی نہیں ہے کروڑوں لوگ اس وقت دنیا میں بے وقت موجود ہوتے ہیں تقریباً کروڑوں لوگ ہمارے پاکستان میں تقریباً پچیس کروڑ ہو گئے ہیں ٹھیک ہے اور پوری دنیا میں اربوں لوگ ہیں سات عرب کے قریب تقریباً اس وقت پوری دنیا کی آبادی ہو چکی ہے اور ایک بھی شکل دوسری شکل سے ملتی نہیں ہے یہ کیا ہے یو سفویر حکم یہ اللہ تصویریں بنا رہا ہے اور پھر اللہ تصویریں نہیں بناتا اللہ یہ بھی بناتا ہے اس کو میں نے طاقتور بنانا ہے اس کو میں نے خوبصورت بنانا ہے اس کو میں نے بدصورت بنانا ہے اور اس کو میں نے قبول صورت بنانا ہے بعض شکلیں تو خوبصورت ہوتی ہیں قبول نہیں ہوتے ابو لحب بڑا خوبصورت تھا قبول نہیں ہوا بعض شکلیں بظاہر اتنی خوبصورت نہیں ہوتی لیکن قبول ہو جاتی دنیاوی لحاظ سے یا دینی حاصل اللہ ان کو بڑا مرتبہ مقام دیتا ہے یہ جو ارشد ندیم ہے بازار اس کی شکل اتنی اچھی نہیں ہے جس طرح لوگ ہوتی ہے اچھے لوگوں کی خوبصورت نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا دنیاوی لحاظ سے اب اس کا مقام کتنا بڑھ گیا تو اللہ تعالیٰ بعض کو قبول سورتے دیتا ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ رنگ کے کالے تھے چلتے زمین پر ہیں چلتے زمین پر ہیں آسمان جنت میں آسمان میں آوازیں آ رہی ہیں ابھی رسالیہ صاحب اس کی آواز سن رہے ہیں اس کی شکل قبول ہو گئی تو اللہ تعالیٰ بناتا ہے اس کو میں نے غریب بنانا ہے امیر بنانا ہے نیک بخت بنانا ہے بد بخت بنانا ہے اور پھر وہ جو حدیث ہے دیکھیے کمال باتیں ہیں اللہ تعالیٰ کہ ہمارا شاید یقین کمزور ہے بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا قرآن بھی اس بات میں وضاحت ہے قرآن کے اندر بھی ہے حدیث کے اندر بھی ہے لطفہ ہوتا ہے چالیس دن کا پھر لوتھڑا بنتا ہے چالیس دن کے بعد پھر گوشت بن جاتا ہے چالیس دن کے بعد پھر ہڈی بن جاتی ہے چالیس دن کے بعد جب یہ چار مہینے گزر جاتے ہیں اللہ روح ڈالتے ہیں اللہ وہاں پہ عمر بھی لکھ دیتا ہے رزق بھی لکھ دیتا ہے نیک ہونا بھی لکھ دیتا ہے بد ہونا بھی لکھ دیتا ہے اب یہ باتیں ہم سب کو پتہ ہے ہمارا رزق ماں کے پیٹ میں لکھ دیا گیا تھا جو اللہ نے وہاں پہ لکھا ہے اس سے ایک لقمہ بھی ہم زیادہ نہیں کھا سکتے پھر انسان پتہ نہیں اپنا لکھا ہوا ہی ہم نے کھانا ہے اس کو حلال طریقے سے کھا لیں کھانا لکھا ہوا ہے لیکن ہم اس کو حرام طریقے حرام طریقے سے کھانے کی کوشش کرتے ہیں اور لوگ کھاتے بھی ہیں بھی کھانا جب لکھا ہوا ہے تو حرام طریقے سے کیوں کھائیں تو یہ ہے یوسف ذیر فل ارحام میں کئی اللہ صورتیں بناتا ہے اللہ وہاں سارا کچھ وہاں بندوبست انسان کی ساری زندگی اللہ وہیں پر لکھ دیتا ہے انسان نے سو سال رہنا ہے سو سال کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے وہاں رحم کے اندر ہی سارا کچھ لکھ دیا ہے اور پھر کئی فیاشاں یہ جملہ ہے کئی فیاشات اللہ اگر بظاہر ہمیں لکھتا ہے کوئی بد صورت ہے یہ کس نے بنایا اس کو ہم کون ہوتے ہیں کسی کو, کو بدصورت کہنے والے لقد فلق نہ انسان حفیظ حسن تفریح اللہ نے چار قسمیں اٹھا کے فرمایا میں نے انسان کو اچھا بنایا ہم کہ نہیں بدصورت ہے اس نے اپنی شکل خود بنائی ہے کئی فیاشات جیسے رب نے چار کرا دیا کسی کو اختیار نہیں ہے کسی کو بدصورت کہنے کا کسی کو وہ مشہور ہے دھی حت ایسا رضی اللہ ہوتا ہے اتنا ہی بولا تھا نا چھوٹے قد والی کہ چھوٹا قد کس نے بنایا تھا کئی فیاشات نبی رسل نے ایسا جملہ سمندر کڑوے ہو جائے یعنی تجھے اختیار کس نے دیا ہے کسی کو چھوٹے قد والی کہنے کا قد چھوٹا کس نے کیا اللہ نے بنا دیا تو کئی فائشہ جیسے وہ چاہتا ہے وہ بناتا ہے کسی کی خواہش کے مطابق نہیں بناتا بندہ جتنا مرضی کہہ لے میرا بچہ خوبصورت ہونا چاہیے کئی فائشہ جیسے رب نے چاہنا ہے ایسا رب نے بنا دینا اسامہ پیدا ہوئے نبی رساء السلام کا منہ بولا بیٹا تھا زید رضی اللہ تعالیٰ ان کی شادی کر دی ان کا بیٹا پیدا ہوا وہ کالے رنگ کا تھا اب ہمارے ہاں تو لوگ تراش تو ہوتے ہی ہیں الزام لگ گئے باپ سفید رنگ کا ہے بیٹا کالے رنگ کا کیسے ہو گیا اتنے الزام لگے اتنے الزام لگے کہ نبی رسع السلام بھی اب دل کے اندر باتیں آ رہی تھیں کہ ان الزامات کا ہم سامنا کیسے کریں گے ایک دن زید رضی اللہ تعالیٰ سو رہے تھے ساتھ ان کا بیٹا اسامہ دونوں سو رہے تھے اوپر چادر لی ہوئی تھی پاؤں لگے تھے اس دور میں کیفہ شناس ہوتے تھے وہ ایک عیسائیوں کا کیفہ شناس وہاں پہ مدینے آیا اس نے پاؤں دیکھے اس نے کہا یہ باپ بیٹے کے پاؤں ہیں حبیل صاحب السلام نے فرمایا تم الزام لگاتے ہو اللہ نے کافروں سے دلیل دے دی ہے تو رنگ کے اندر کیا ہے کئی فیاشاں اگر کسی کو کالے رنگ کا اللہ نے پیدا کر دیا کئی فیاشہ یہ اللہ پیدا کرتا ہے اس لیے اپنے آپ کو خوبصورت کہہ کے دوسروں کو حقیر سمجھنا یہ گویا انسان اللہ کی بھی گستاخی کر رہا ہے اللہ نے پیدا کیا تو اسے حقیر سمجھ رہا ہے تو کسی کو حقیر نہیں سمجھنا کئی فیاشاں جیسے وہ چاہتا ہے رحم کے اندر وہ صورت بنا دیتا ہے خوبصورت بنا دیتا ہے کمزور پیدا کر دیتا ہے طاقتور پیدا کر دیتا ہے ٹھیک ہے اگر ساری ایک جیسے پیدا ہو جائے پھر قدر نہیں رہتی کمزور اللہ اگر اللہ کسی کو پیدا کرتا ہے تو جس کو صحت مند پیدا کیا اسے اس لیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے اللہ چاہتا تو کمزور بھی پیدا کر سکتا اللہ چاہتا ہماری آنکھیں نہ ہوتی تو بھائی لوگ پیدا نہیں ہوتے تو ہمیں یہ غور کرنا چاہیے اللہ نے ہمیں آنکھیں دی اللہ کا شکر ادا کریں لا اللہ علعزیز الحکیم اللہ غالب ہے حکمت والا ہے تو اللہ جانتا ہے ٹھیک ہے اللہ غالب ہے اللہ حکمت والا ہے اللہ جانتا ہے اور پھر وہی بات کہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ ہم نے اسی رحم میں اسی ماں کے رحم میں عیسی علیہ السلام کو پیدا کیا یہ بات بات میں ہم عیسی علیہ السلام اسلام کی بات دہراتے جائیں گے تاکہ آگے بعد وہ نجران کے عیسائیوں کی آ رہی ہے وہاں ان کے ساتھ مبالا ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ماں کے پیٹ میں ہم جانتے ہیں ہم نے شکلیں بنائی ہیں تو ہم نے اس علیہ صلاح السلام کو ماں کے پیٹ کے اندر ہی بنایا ہے تو بنا اور